منا بني قسمت کا منا بني قسمت کا ستارہ ہو جائے گا منا بني قسمت کا ستارہ ستارہ ہو جائے گا منور میری قسمت کا ستارہ ہو جائے گا منور میری قسمت کا ستارہ ہو جائے گا اسی دل سے گنبد کا نظارہ ہو جائے گا اسی سر گنبد کا نظارہ ہو جائے گا اسی سر گنبد کا نظارہ ہو جائے گا ایک شیر اور آپ سب بیدار ہیں ایک شیر پڑھتا ہوں سماعت کر لیں محبت سے سارا مجمع ایک بار کہہ دیئے سبحان اللہ اور محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ یہ مانا کے ہم سب سنی کا یہ عقیدہ ہے یہ مانا کے یہ مانا کے اندھیرا خود ہوگا مولانا قصیب الرحمن صاحب قبلہ علماء اہل سنت زندہ باد زندہ باد سبحان میرے سرکار آئے گے اجالا ہو ہی جائے گا اسے دل سرز گنبد کا نظارہ ہو ہی جائے گا میں اور پڑھتا ہوں بڑی ذمہ داری کے ساتھ شیر ملحظہ کر لیں لگاتے ہیں لگائیں گے رضا کے نام کا نعرہ لگاتے ہیں لگاتے ہیں لگائیں گے رضا کے نام کا نعرہ لگاتے ہیں کوئی انگلی اٹھائے گا جھمیلا ہو ہی جائے گا کوئی انگلی اٹھائے گا جھمیلا ہو ہی جائے گا اسے دل سر سے گنبد کا نظارہ ہو ہی جائے گا علماء اکرام کے حوالے سے ایک شیر حضور تاجو شریع کی بارگاہ میں پہنچا رہا ہوں سماعت کر لیں پورا مجمع ایک بار محبت سے کہہ دے سبحان اللہ خدا نے یوں بنایا ہے میرے تاجو شریع کو خدا نے یوں بنایا ہے
حسن کے اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت فیضان حضور کا جو شریعہ زندہ باد زندہ باد انہیں جو دیکھ لیتا وہ انہیں جو دیکھ لیتا وہ شیر اور پڑھتا ہوں سماعت کر لیں علی شیر خدا مشکی گشادہ نام ویسا ہے علی شیر خدا مشکی گشادہ نام ویسا ہے علی شیر خدا مشکی گشادہ سفایا ہو ہی جائے گا کوئی لے لے تو مشکی کا سفایا ہو ہی جائے گا ایک شیر اور پڑھتا ہوں سماعت کریں محبت سے ایک بار محبت سے کہتے سبحان اللہ اور طرف کہتے یا رسول اللہ یقین کے ساتھ قطرہ زمزم کا پلا دیجئے یقین کے ساتھ ارے تکبیر نعرہ رسالت مولانا کامل مصباحی صاحب قبلہ علماء اہل سنت نعرہ تکبیر ممبر نور پر عالم نبیل فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا کامل رضا صاحب قبلہ مصباحی پوری شان خطابت کے ساتھ حاضر ہیں انشاءاللہ میرے بعد حضرت کو آپ سنیں گے میں آخری شعر پڑھتا ہوں سماعت کر لیں یقین کے ساتھ ایک قطرہ زمزم کا پلا دیجئے یقین کے ساتھ قطرہ زمزم کا پلا دیجئے یقین کے ساتھ یہ قطرہ زمزم کا پلا دیجئے یقین کے ساتھ یہ قطرہ زمزم کا پلا دیجئے میرا ایمان اچھا ہو ہی جائے گا میرا ایمان ہے بیمار اچھا ہو ہی جائے گا اسے دل سب سے گنبد کا